अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों फैसल वावड़ा समेत जितने भी चापलूस और बूट पॉलिश करने वाले हैं जिन्होंने जजेस पर इल्जाम तराशी की और धमकियां दी, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस ले लिया है। जस्टिस अतर मनीला को धमकियां देने वाले फैसल वावड़ा पर लतीफ खोसा बरस पड़े। उनका कहना था कि फैसल वावड़ा गिड़गिड़ा कर माफी मांगेगा। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। क्लिप्स हैं जो उस प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के, जिसमें मुस्तफ़ा कमाल साहब जिनको तौहीन अदालत के आज खुद नोटिस लिया, फिर फैसल वावड़ा साहब या दीगर लतीफ खोसा साहब, जो ये सब कुछ हो रहा है और ये जो एक महाज हमें बनता दिखाई दे रहा है, फिर ये कहा गया कि एस्टेब्लिशमेंट को, ये एजेंसीज को पंचिंग बैग बना दिया गया है, ये बात है किस हद तक दुरुस्त आप समझते हैं? देखिए, ये मुझे नहीं समझ आता ये प्रॉक्सी वॉर क्यों कर रहे हैं, ये उनकी सफाइयाँ क्यों दे रहे हैं, क्या ये उनके स्पोक्स पर्सन है और क्या ये उनका जो है इन्होंने ठेका उठाया हुआ है? और देखें, अगर तो डीजी ISPR 3 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और 100% सियासत कर सकते हैं, तो ये कौन होते हैं कि वो कहें कि जी हमने जस्टिस बाबर सितार साहब को ये मकसद नहीं था और ये मतलब था और यहाँ वो कर नहीं सकते हैं। ओ भाई, आपको किसने कहा है? अगर आपने देखे, वो इत्तेफाक की बात है कि वो मेरा ही केस था जिसमें बुशरा बीबी की और मेरी इन्होंने जो है एक ऑडियो वायरल करके आपके सारे चैनल्स ने एक तरफ मेरी तस्वीर दी, एक तरफ बुशरा बीबी की तस्वीर दी। तो वो मैंने नालिश की थी कि ये मेरी प्राइवेसी में जो कि आईनी तौर पर भी इसको जो है इम्प्रेग्नेबल कहा गया है और इसमें मुदाखलत नहीं कर सकते हैं। टेलीफोन टेप किए जाते हैं, उनकी जो है ऑडियोज वीडियोज लगाई जाती हैं, हत्ता कि मैंने कहा कि जजेस के भी महफूज नहीं है, उनके भी जो है घरों में कहा उनके बेडरूम्स में कैमरे थे। जी, बेडरूम्स आप अंदाजा कीजिए। तो मैंने कहा जी ये बहुत बड़ा मसला है, इसलिए इसको जो है आपने हल्फ उठा रखा है आइन की पासदारी करने का, और ये आइन में बुनियादी हकूक के तौर पर है जिनका तहफ़्फ़ुज़ आप ही ने करना है। तो जज साहब ने सारे इदारों को बुलाया, DG ISI को बुलाया, DG FIA को बुलाया और पैमरा को बुलाया, प्राइम मिनिस्टर को भी कहा कि आप बताइएगा, और प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने जवाब दिया। उसमें अगर हसास अदारों, सभी जानते हैं कि हसास अदारों ही की दस्तरस होती है ये जो है टेपिंग करना और ये जो है सारा कुछ जो है ये उनको। तो उन्होंने पूछा कि कानून बताइएगा और बताएं कौन से अहकामात हैं, किस कानून और किस आइन के तहत इस तरह की आपको इजाज़त है। तो सभी ने तकरीबन जो है वो, आपको पता ही है हम स्टेट ऑफ डिनायल में रहते हैं बदकिस्मती से। हमने कसम खाई हुई है कि हमने सच नहीं बताना और सच नहीं बोलना, और अदालतों में तो हमने बिल्कुल ये तय कर लिया है कि अदालत को तो हमने कभी सच बताना ही नहीं है। और जब सच से आपको इनकार हो जाए, एतराज़ हो जाए, तो फिर मुआशरा इसी इखलाकी जो है बदहाली का शिकार होता है जिसमें आज पाकिस्तान दलदल में फंसा पड़ा है। तो उसमें जो है अगर उसमें इन्होंने तहरीरी दिया कि आप न सुने जज साहब को, यानी उनके एक नहीं तीनों ने। तो जज साहब ने कहा किस कानून के तहत आप मुझे कह रहे हैं कि मैं ना सुनूं ये केस? तो बाहर कैब जज साहब ने उनको 5-5 लाख रुपया जो है इनको वो और जाती हैसियत में जुर्माना किया, क्योंकि इसके बावजूद कि 5 लाख जुर्माना भी किया है फिर भी मुदाखलत हो रही। खास तौर पे अगर हम मुस्तफ़ा कमाल साहब की और फैसल वावड़ा साहब की बात करें, जिसपे आज खुद नोटिस भी लिया गया और उनको तहरीरी जवाब जमा कराने के लिए वक्त भी दे दिया गया 5 जून मेरा ख्याल है। तो वो तो कहते हैं कि हमने किसी का नाम नहीं लिया। जब हमने नाम नहीं लिया तो फिर तौहीन अदालत कैसे लग सकती है? तो आपको लगता है ये तौहीन अदालत से बच जाएंगे या तौहीन अदालत लगेगी इनके ऊपर? नहीं, ये गिड़गिड़ा के माफिया भी मांगेंगे, आप देख लें, अनकंडीशनल माफी मांगेंगे, ये आपके सामने है, अभी आप देख लें। इन्होंने ये हरकत की थी, ये डिफाइंस की हरकत की थी, इसलिए कि ये जब बंदयाल साहब चीफ जस्टिस थे ना, तो उनके अहकामात इन्होंने मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया था। लेकिन उस वक्त एजेंसीज इनके साथ भी इनकी पुष्टपनाही कर रही थी। उस वक्त इन्होंने पार्लियामेंट से करारदादें मंजूर करवाई और उस वक्त जो है 14 मई का जो इलेक्शन का हुक्म दिया गया था उसको तार तार करके बखेर के फेंक दिया, और दीगर अहकामात भी जो थे। और फिर मरियम बीबी वहाँ ट्रक पे खड़ी होकर सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है प्ले कार्ड लेकर ही नहीं, गालियाँ भी दी सुप्रीम कोर्ट को और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को। तो ये इनका वतीरा है।
جب سجاد علی شاہ نے محترم نواز شریف صاحب کو کنٹیمپٹ کا نوٹس دیا تھا، اس وقت یہ چڑھ دوڑے تھے سپریم کورٹ پر، باقاعدہ حملہ کر دیا گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، توہین عدالت انہوں نے فیس کی تھی، طارق عزیز وغیرہ کچھ لوگوں کو سزائیں بھی توہین عدالت میں ہوئی تھی، اور لیکن یہ ان کا وتیرہ ہے، چمک کی ریت انہوں نے ڈالی تھی اس وقت، اور یہ عدالت کو دوزخ کرتے ہیں، عدالت کو یہ جو ہے تقسیم کرتے ہیں، یہ تفرقہ بناتے ہیں، اور اس وقت چونکہ باہر کیف چیف جسٹس صاحب تو میں نہیں کہوں گا کہ وہ ان کے مخالف ہیں، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے اس مرتبہ جو ہے ایک اور طریقہ کیا ہے تاکہ چیف جسٹس صاحب کو اس انداز پر مضبوط کریں، کیونکہ جو 6 ججز نے کیا ہے اس میں ہمارا ہمیشہ مطالبہ رہا ہے کہ ساری سپریم کورٹ بیٹھ کر یہ فیصلہ کرے، کیونکہ سارے ہائی کورٹ کے ججز نے، صرف اسلام آباد نہیں، سارے ہائی کورٹ کے، لاہور ہائی کورٹ ہو گیا، پشاور ہائی کورٹ ہو گیا، کوئٹہ ہائی کورٹ ہو گیا، اور یہ اپنا سندھ ہائی کورٹ ہو گیا، سبھی نے جو کہا ہے کہ مداخلت ہو رہی ہے، اور جو ہے یہ ایجنسیز اور ایگزیکٹو کی انٹرفیئرنس ان دی ایڈمنسٹریشن آف جسٹس ہے۔ دیکھیں اس میں جب آپ آئین کی بات کرتے ہیں، اب محترم نواز شریف صاحب تو زبانی جمع خرچ کرتے رہے نا کہ ووٹ کو عزت دو، لیکن یہ شروع ہی جو ہے آئین ہوتا ہے کہ آپ نے عوام کو مقتدر کیا ہے۔ آرٹیکل 7 میں اگر ریاست کو دیکھیں تو ریاست ہے ہی عوام کے جو منتخب نمائندے، چاہے وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں ہو، چاہے وہ صوبائی اسمبلی میں ہو، چاہے وہ پارلیمان میں ہو، انہی سے مترشح ہوتی ہے حکومت، اور یہی ریاست ہے۔ اور آرٹیکل 5 میں وفاداری عوام کے ساتھ لازم اور واجب ہے، چاہے وہ آرمی چیف ہو، چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہو، چاہے صدر پاکستان ہو، چاہے کوئی بھی ہو، اور اسی طرح تابعداری اور پاسداری آئین کی ہے، اس میں کوئی اور نہیں آتا، نہ فوج پاکستان آتی ہے، نہ عدلیہ آتی ہے۔ سو عوام کو خدارا ہم اقتدار جب آئین کی بات کرتے ہیں تو پھر آئین میں سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ فارم 47 کو ختم کر کے عوام کے صحیح نمائندے ہی آنے چاہیے اور بیٹھنے چاہیے پارلیمان میں۔ آپ اس طرح سے جو ہے حکومتیں بنا کے، اس طرح سے گرا کے، اس طرح سے لوگوں کو پامال کر کے چادر اور چار دیواری نہیں کر سکتے۔ ناظرین، آج جسٹس اطہر منیلا نے کہا کہ یہ لوگ طاقتور لوگوں کی پراکسیز ہیں اور ان کا پیغام ہم تک پہنچاتے ہیں اور ہمیں دھمکیاں دیتے ہیں۔ تو اس پر فیصل وابڈا کا کہنا تھا کہ اب جسٹس اطہر منیلا کو یہ پروف کرنا پڑے گا کہ وہ ٹاؤٹ ہیں، چاپلوس ہیں یا پھر پراکسی ہیں۔ حالانکہ ناظرین، پورا پاکستان جانتا ہے کہ فیصل وابڈا سمیت ایم کیو ایم اور نون لیگ کے وہ لوگ جو ججز کو دھمکیاں دیتے ہیں، ان پر الزام تراشی کرتے ہیں، وہ تمام کے تمام چاپلوس اور ٹاؤٹ ہیں جو عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے زبردستی اس ملک پر مسلط ہوئے ہیں۔ فیصل وابڈا بھی چاپلوسی کر کے سینٹ تک آن پہنچے ہیں اور یہ بات کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں۔ ناظرین، یہ لوگ خود اپنے منہ سے اعتراف کرتے رہے ہیں، لیکن آج جب انہیں طاقتور لوگوں کی پراکسیز کہا گیا ہے تو انہیں کتنی تکلیف ہو رہی ہے۔ اس پر لطیف کھوسہ کا کہنا تھا کہ یہ بات کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ یہ لوگ چاپلوسی کرتے ہیں، بوٹ پالش کرتے ہیں اور یہ ججز کو دھمکیاں بھی کسی اور کی ایما پر دے رہے ہیں۔ اب سپریم کورٹ نے اس پر از خود نوٹس لے لیا ہے۔ لطیف کھوسہ کے مطابق فیصل وابڈا سمیت وہ لوگ جنہوں نے ججز کو دھمکیاں دی ہیں یا ججز کے خلاف نازیبا باتیں کی ہیں، اب ان سب لوگوں کو گڑ گڑا کر معافی مانگنی پڑے گی۔ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی بھی حل نہیں ہے۔ فیصل وابڈا جس طرح ٹی وی پر بیٹھ کر آج ججز کو دھمکیاں دیتا ہے، ان پر الزام تراشی کرتا ہے، ججز کو جس طرح سے یہ آنکھیں دکھاتا ہے، یہ ٹی وی پر بیٹھ کر تو اس طرح کا بھاشن دے سکتا ہے، لیکن سپریم کورٹ میں جا کر اس کو گڑ گڑا کر معافی مانگنی پڑے گی۔ ناظرین، فیصل وابڈا جیسے سیاستدان جنہوں نے سیاست کے لیے غیر قانونی اور غیر آئینی سمجھوتے کیے، چاپلوسی کی اور غیر جمہوری طریقے سے اس ملک پر مسلط ہوئے، اور جن لوگوں نے انہیں اس ملک پر مسلط کیا، ان کے کہنے پر اس طرح سے ججز کو دھمکیاں دیں گے، اس طرح کی الٹی حرکتیں کریں گے، تو پھر اس پر عوام بھی سوال اٹھائے گی اور عدلیہ بھی سوال اٹھائے گی۔ لیکن جب عوام اور عدلیہ اس پر سوال اٹھاتے ہیں تو پھر ان سے سچ ہضم بھی نہیں ہوتا اور یہ مزید دھمکیاں دینے پر اتر آتے ہیں۔ لیکن ناظرین، کم از کم اس معاملے پر فیصل وابڈا کو معافی تو ضرور مانگنی پڑے گی۔ ناظرین، ان سب کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ ججز جس طرح سے ڈٹ کر کھڑے ہیں، وہ دباؤ اور پریشر میں آ کر پہلے کی طرح بیٹھ جائے، جس طرح پہلے یہ عدلیہ میں مداخلت کرتے رہے ہیں، یہ اسی طرح مداخلت چلتی رہے۔ لیکن ناظرین، اب فیصل وابڈا جیسے جتنے بھی لوگ آ جائیں، نہ ہی ججز ان کے پریشر میں آئیں گے اور نہ ہی ججز بلیک میل ہوں گے۔ ناظرین، آپ اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔